السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ خواتین و حضرات، میک وی لاکس 945 کا میزبان آپ سے مخاطب ہے، اور آج کی ویڈیو میں دکھانے جا رہا ہے آپ کو طوبہ فاؤنڈیشن اور چیریٹی ویلفیئر فاؤنڈیشن کے تعاون سے کچھ راشن ڈسٹریبیوٹ کیا گیا. وہ ہم نے طوبہ فاؤنڈیشن کے پلیٹ فارم سے اسے پیک کیا، یہ چیزیں اس میں ڈالی گئی ہیں، اسے خریدا گیا، پیک کیا گیا، اور اس کے بعد اسے جو ہے نا خاموشی سے ہم نے گھر گھر پہنچا دیا. یعنی یہ کوئی اس طرح کا نہیں، اور یہ لسٹ بنی، پہلے ان کی باضابطہ چھان بین ہوئی، اس کے بعد جو صحیح کے ڈیزرونگ لوگ تھے ان کو یہ راشن خاموشی سے عزت نفس نہ مجروح کرتے ہوئے ہم نے ان کے یہاں پہنچا دیا یا ان کو ہینڈ اوور کر دیا. اور یہ ماشاءاللہ بہت بڑا پروجیکٹ تھا، اور کافی لوگ اس سے مستفیض ہوئے ہیں، اور ان تمام لوگوں نے جنہوں نے اس میں چیریٹی وے فاؤنڈیشن بھی شامل ہے، اور جن لوگوں نے بھی اس میں تعاون کیا ہے ان کو بہت دعائیں دی ہیں انہوں نے. اور بعض تو ایسے تھے کہ بیان سے باہر ہے ان کے جو وہ تھے، اور اس میں ہم نے یہ نہیں دیکھا مذہب اور فرقہ اور یا اس قسم کی کوئی چیز بھی میں نہیں دیکھی، ہم نے نہیں دیکھی. ہم نے بلا تفریق اور بلا زبان و نسل ہم نے ان کو ڈسٹریبیوٹ کیا ہے. امید ہے کہ اللہ قبول کرے گا، اور امید ہے کہ آپ بھی اس ویڈیو کو پسند کریں گے، زیادہ سے زیادہ شیئر کریں گے، اور اس کے بعد پھر آپ ہمیں اس کو وہ اس ویڈیو کو لائک کریں گے اور اس چینل کو شیئر کریں گے. جزاک اللہ خیرن، اللہ حافظ. مزید آپ سے یہ بھی گزارش کرنی ہے کہ اگر آپ کو اس چینل کی ویڈیوز پسند آتی ہیں تو اسے لائک کریں، زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، اور اس چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، اور اپنے دوست احبابوں میں بھی ان سے گزارش کریں کہ اس چینل کو سبسکرائب کریں، اور زیادہ سے زیادہ لوگوں کو انوائٹ کریں تاکہ اس چینل کو سبسکرائب کر لیں. اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ تعالی. اللہ آپ لوگوں کو خوش رکھے. آمین. ثم